जहाँ तक पिछले 2-2.5 सालों की बात है, यहाँ का जो एजुकेशनल जो सिस्टम है वो ऐसा लग रहा है कि डिफंक्ट सा हो गया है। देख रहे हैं कि बेशतर जो जवान हैं हमारे वो इसमें चले गए हैं, ड्रग्स में चले गए हैं, ओवरडोजिंग के साथ वो अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा करते हैं। लेकिन माई मैसेज टू माई यंगस्टर्स इज़ दैट देखने वाले सामीन को कश्मीर एवन न्यूज़ का सलाम। आज प्राइम टाइम के शुमारे में जो मेहमान ख़ुसूसी है हमारे, वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। आप है मिस्टर मोहम्मद सुलेमान मीर, डीडीसी राजवार और पीपल्स कॉन्फ्रेंस के युवा नेता, वो डिस्ट्रिक्ट यूथ प्रेसिडेंट। तो हम बात करेंगे सुलेमान मीर साहब के साथ आज प्राइम टाइम में। सुलेमान साहब, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया। सुलेमान साहब, एक स्टूडेंट से लेकर टीचर बनने तक और टीचर से एक पॉलिटिशियन बनने तक आपका सफ़र कैसा रहा? बहुत ही जब हम बात करते हैं सफ़र की, तो इस सफ़र में वो नशीब व फराज तो होते ही हैं, कभी ऊपर तो कभी नीचे। लेकिन जैसे ही होश संभाला, जैसे मैं बताऊं आपको कि ये ओल्ड क्लेश हैं, किसी को अपने जो फ्यूचर होता है या अपना जो मुस्तकबिल होता है उसके बारे कोई ख़बर नहीं रखता है। लेकिन वो कहते हैं ना हम एक एम्बिशन लेके चलते हैं। बचपनी से कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका ये होता है कि वो इनका एक एम्बिशन होता है। कोई चाहता है कि मैं डॉक्टर बनूं, कोई चाहता है कि मैं इंजीनियर बनूं, कोई कुछ मुख्तलिफ़ लोगों के मुख्तलिफ़ एम्बिशंस होते हैं। लेकिन मैं एक वाहिद शख्स हूँ, मैंने कभी मैं जहाँ तक मेरी मेमोरी का सवाल है, मैंने कभी अपना कोई एम्बिशन नहीं रखा था कि मुझे ये बनना है। हाँ, डेफिनेटली ये सोचा था कि कुछ ऐसा करूं कि जो मेरे साथ लोग हैं जिनको मैं देख रहा हूं कि उनके लिए कुछ करूं मैं। बहरहाल जैसे ही हम तालीम से फ़ारिग हुए, बीच में हिकअप्स भी आए, ये सारा कुछ। तो उसके बाद 2014 में मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की। पॉलिटिक्स से पहले कोई ताल्लुक़ वालुक़ नहीं था, लेकिन जब सजाद गनी लोन साहब इनको मैं देख रहा था, क्योंकि मैं इस वक्त अपना जो कहते हैं ना वो अपना दिल बाहर रख के आपसे बात कर रहा हूँ कि जो मैंने एक्सपीरियंस किया है, बिलाल जो सच्चाइयों पर मबनी जो मेरी कहानी है। तो जैसे मैं ये 2012-2011 की बात है कि मैं अक्सर ये डिबेट्स देखा करता था, तो मुझे सजाद गनी लोन साहब बहुत अच्छे लगे। तो जैसे वो इस मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आए, एक दिन क्या हुआ कि इत्तेफाक से मेरा एक दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि हमारा एक प्रोग्राम है वो कुपवारा में था, चलो वहाँ पर जाते। वहाँ पे कुछ जर्नलिस्ट थे जो बाहर से आए थे। तो वहाँ पे सजाद गनी लोन साहब भी थे। उस वक़्त मेरा शौक़ था कि मैं उसे देखूं पहले, तो मैं वहाँ पर गया। वहाँ पे थोड़ी बातचीत हो गई, इंटरेक्शन हो गई, सबको एक मिनट का मौका मिलता था बोलने का, 2-2 मिनट का मुझे भी मिला। तो बात हो गई, वहाँ से शुरू हो गया हमारा सियासी सफ़र, या इस तरह समझिए आपकी। क्योंकि फिर उसके बाद वो हमारे घर आए खुद एक दिन, जब उन्होंने ये फ़ैसला किया कि मैं इलेक्शन लड़ूं, तो वो हमारे घर आए। तो हमारी उनके साथ बातचीत हो गई वहाँ पे। उस वक़्त से मैं पीपल्स कॉन्फ्रेंस से जुड़ा हूँ, सजाद गनी लोन साहब की पार्टी से। उसके बाद 2014 का असम्बली इलेक्शन हुआ, इसमें पार्लियामेंट इलेक्शन भी उससे पहले हुआ। तो मुझे यूथ प्रेसिडेंट बनाया गया, यूथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट। क्योंकि बड़ी मुद्दत के बाद पीपल्स कॉन्फ्रेंस मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आई थी, तो एक किस्म का वो कहते हैं कि वो पॉलिटिकल रस्ट जो थी उससे पहले क्लीन करना था या गैल्वनाइज करना था। तो बड़ा मुश्किल होता है, आपको पता ही है कि जब आप ना वो स्ट्रैटेजिक शिफ्ट जो होता है, उस शिफ्ट में अपने आप को डालना या वो मैनेवरिंग करना, इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट थिंग ऑल टुगेदर। बट बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह हमने कामयाबी हासिल की। पार्लियामेंट में हम खासा वो, क्योंकि 30 साल के बाद जब आप आते थे, हमने सोचा कि चलो लेट्स ट्राई। क्योंकि 15 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में, असम्बली एक पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी होते हैं, एक ह्यूज वोट बैंक होता है। उस वक्त हमारी ये कोशिश थी कि गैल्वनाइज करें, तो एक्टिवेशन करें, रीएक्टिवेशन करें। तो इसका जो समर है, इसका जो फल है, वो हमें असम्बली इलेक्शन में हो।
تو اس طرح سے بہت یوتھ کنونشنز کروائے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے 2013 میں میرے خیال سے ہم نے ہندواڑہ میں سب سے بڑا جو یوتھ کنونشن ہے پہلے وہاں کیا, اس کے بعد کپواڑہ میں کیا. دیٹ واز اے میمتھ ہیوج یوتھ کنونشن. اس کے بعد لولاب میں, اس کے بعد لنگیٹ میں. تو چلتے چلتے آگے ہمارا سفر چلتا رہا. اس کے بعد بہت سارے, میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ نشیب و فراز دیکھنے کو ملے. تو ایک تجربہ حاصل ہوا, ایک سیاسی تجربہ. تو اس کے بعد ڈی ڈی سلیکشنز ہوئے. ڈی ڈی سلیکشنز میں مجھے پارٹی نے اپنا جو ہے مینڈیٹ دے دیا راجوار کنسٹیچوئنسی سے, جو ٹیریٹوریل کنسٹیچوئنسی ہے 9. تو وہاں سے ہم نے لوگوں نے بڑا زبردست سپورٹ کیا, شکر گزار ہوں ان لوگوں کا. تو انہوں نے ہمیں 4,500 ووٹوں سے جتوایا. تو یہ ابھی تک کا سفر ہے. تو سلیمان صاحب, یہ میرے دوسرے سوال کا ویسے آپ نے جواب دے ہی دیا ہے, لیکن پھر بھی میں پوچھنے کی زحمت گواہ رکھوں گا کہ یہاں پر بہت ساری مقامی تنظیمیں تھیں, لائک نیشنل کانفرنس تھی, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی تھی, یا کچھ نیشنل پارٹیاں بھی تھی, کانگریس تھی, بی جے پی تھی. تو وائی پیپلز کانفرنس, آپ نے کیوں پیپلز کانفرنس کو چنا؟ بڑا اچھا سوال ہے. مجھے مڈ سلنگنگ نہیں آتی ہے, آنیسٹلی میں بتاؤں آپ کو. انہوں نے یہ کیا, میں نے پہلے بھی کہا کہ مجھے سجاد غنی لون صاحب انڈیویجولی میں بتاؤں آپ کو بہت اچھے لگے. میں نے اس کے خیالات دیکھے, کیونکہ اس سے چلا میں بہت, اس کے بہت قریب رہا میں پہلے جوائننگ سے پہلے. تو مجھے یہ لگا کہ میرا جو پولیٹیکل سودا ہے, میری جو پولیٹیکل ڈیلنگز ہونی چاہیے وہ اسی شخص کے کیونکہ ہر شخص کا ایک کمپیریزن کی ایک اسکیل ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ کیوں اس پارٹی سے جڑے ہیں یا کیوں اس پارٹی سے جڑے ہیں. میری جو دا اسکیل آف کمپیریزن تھی وہ کچھ ڈفرینٹ تھی. وہ یہ تھا کہ جس کے ساتھ میرا پولیٹیکل جو ڈیلنگس ہونے والی ہے, سودا ہونے والا ہے, وہ شخص مجھ سے اونچا ہو سوچ میں بھی. تو تاکہ وہ نہ صرف اس سے میں سیکھوں یہ واٹس پالیٹکس آل اباؤٹ, بہت کچھ سیکھنے کو ملے. جو آپ یہ صرف اتنا نہیں ہوتا ہے کہ جب آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں تو آپ ایسے ہی ایم ہی جاتے ہیں آپ کہ مجھے کوئی بانڈ ملے. میرا کوئی یہ نہیں تھا. میں سوچ رہا تھا کہ مجھے بھی پولیٹیکل گروتھ ملے, وہ سٹیج ملے, وہ پلیٹ فارم ملے جہاں پہ میں آگے جا سکوں. تو یہ ایسی چیزیں تھیں جنہوں نے مجھے راغب کیا جو پیپلز کانفرنس ہیں اس تنظیم کی طرف. آپ دیکھ لیجئے ہماری تنظیم میں 40 سالوں سے لوگ, 50 سالوں سے لوگ تھے, ان کے بیٹے بھی تھے. لیکن مجھے کیوں چنا گیا؟ نہ تو میری کوئی پولیٹیکل لیگیسی تھی نہ کچھ. لیکن میں نے یہ دیکھا کہ وہ ایک ٹیلنٹ جو ہے ہوتا ہے انسان میں. آئی ایم ناٹ ایگزیجریٹنگ مائی سیلف بٹ دیٹس اے ریالٹی کہ اس بندے میں ہے یہ چیز کہ وہ نہ دیکھتا ہے کہ نہیں, دا اسپارک جو چیز مجھے چاہیے اس میں ہے, مجھے اس کو آگے لے جانا ہے. دیٹس وائی کہ اگر آپ دیکھیں گے اس وقت جب ڈی ڈی سلیکشنز ہوئے, بہت سارے ہمارے تھے جو فرے میں تھے, جو اپنی پارٹی سے تھے. تو مجھے کیوں سلیکٹ کیا گیا؟ دو آئی واز جسٹ 5 or 6 years old in a political party. Why I only was selected for this. تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ دیٹس وائی کہ ناؤ پیپل آر جوائننگ us. اٹس بیکاز کہ ان کو لگتا ہے کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے یہاں پہ گروتھ ملتا ہے, یہاں پیچھے نہیں دھکیلا جاتا ہے, یہاں آگے پوش کیا جاتا ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ وہاں پر دیکھیے آپ, عرفان صاحب پنڈت پوری ہیں ہمارے, ریسنٹلی جوائن ہو گئے تھے ہماری پارٹی میں پیپلز کانفرنس میں. سجاد صاحب نے ڈیسائیڈ کیا, ہم سارے بیٹھے تھے, انہوں نے کہا کہ اگر ہم آج کیا عرفان صاحب کو اپنا چیئرمین بنا دیں گے. دیر ور ادر کنٹینڈرس ایز ویل, لیکن ہم نے سوچا کہ نہیں, ہندوارہ سینٹر کی نہیں بنے, آگے جائیں گے ہم. اسی طرح سے ہم نے اپنے جو یوتھ پریزیڈنٹس ہیں, جنرل سیکریٹریز بنائے یا کچھ. اب دیکھو ساؤتھ سے آ رہے ہیں یا نارتھ کے جو پیریفریز ہے, بانڈی پورہ ہے آپ کا, سوناوار ہے, وہاں ان کنسٹیچوئنسیز سے آپ سلمان بخاری جی کو دیکھیے, یا آپ دیکھیے رفاقت سوناواری کو. ینگ بریگیڈ ہے, اور یا ہمارے جو ہے مدثر, وہ کہاں سے ہیں؟ وہ تو آپ کے جڑی بل سے ہیں. یہ دیکھو کہ now what people were thinking about us, thinking about the party that it's a Kupwara centric party or this. Now کیونکہ چھوٹی پارٹی تھی, تانے کستے تھے لوگ یا کچھ, بٹ established, not that. لیکن ہم ایک ڈورمنٹ سٹیج میں چلے گئے تھے 30 سالوں سے.
وہاں سے پھر آنا، پھر وہ اپنے آپ کو ری اسٹیبلش کرنا ایک بہت آپ میں مشکل بڑی بات ہے۔ بہت بڑی بات ہے. سو وائی آئی جوائن پیپلز کانفرنس بیکاز آف دیز فیکٹس دیٹ کہ وہاں پہ آپ کا گروتھ ہوتا ہے. اور یہ وہ پارٹی ہے جو لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں. تو کہ لوگ تانے کستے رہتے ہیں، جیسے میری جو انٹرویو اس وقت چل رہا ہے نیچے سے کمنٹ چلیں گے بی جے پی گونز، یا ایسا چلے گا، یہ چلتا رہے گا. کیونکہ ناؤ یو آر فائٹنگ اگینسٹ the forces which call themselves that's where the established one. No one has right to take our seat, which is not the truth. تو سلیمان صاحب، چونکہ آپ خود ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے وابستہ رہے ہو، ایک اچھے خاصے استاد رہے ہو، تو آج ایجوکیشن کے حوالے سے میں آپ سے بات کروں گا. کیونکہ پہلے انفارچونیٹ ڈیو ٹو آرٹیکل 370، اس کے بعد کووڈ-19، اسکول سالہ سال بند رہے ہیں. ہمارا ایجوکیشن سسٹم بہت زیادہ، یہ میں کہوں، ٹھپ ہو گیا ہے. تو اگر ہم کسی بھی ملک کی ترقی کا راز جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو پہلے وہاں کا ایجوکیشن سسٹم دیکھا جاتا ہے. اگر آپ کا ایجوکیشن سسٹم مضبوط ہے تو آپ کا ملک مضبوط ہے. جینڈ کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ کووڈ-19 تو سارے ملک کے لیے تھا، لیکن یہاں پہلے آرٹیکل 370 اس نے 1 سال کھایا، اس کے بعد کووڈ-19، اسکول بالکل بند رہے. تو کوئی ایسی گورنمنٹ کی طرف سے پالیسی ہے کہ ہم ان بچوں کو کیسے کمپنسیٹ کریں گے، یا آپ کی کوئی رائے جو آپ گورنمنٹ کو دینا چاہتے ہو کہ ان بچوں کو ہم کیسے کمپنسیٹ کریں کیونکہ ان کے 2 سال ضائع ہو گئے ہیں؟ میرے خیال سے یہ ایک چھوٹا سا سوال نہیں ہے، بڑا کمپلیکس ون ہے. لیکن میں کوشش کروں گا کہ آپ کا جو سوال آپ نے کی ہے، اگر میں اس کے روح تک جاؤں، سول تک جاؤں، تو دین اٹ ول بیکم اے ڈیبیٹ. لیکن جہاں تک پچھلے 2-2.5 سالوں کی بات ہے، یہاں کا جو ایجوکیشنل جو سسٹم ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ ڈیفنکٹ سا ہو گیا ہے. پہلے ہی جو ہے کہ ہمارا جو ایجوکیشنل سسٹم ہے اس میں بہت ساری فلاز تھے. جب ہم پرائمری، سیکنڈری یا ہائر ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، فلاڈ ایجوکیشنل سسٹم تھا، ہمارا ہی ہے. اس میں کوشش کی ہے وقت پہ گورنمنٹ نے اسے ریفارم کرنے کی، لیکن اس کے لیے آپ کو ایک وقت چاہیے، ایک سموتھ ٹریک چاہیے جس میں ہکپس نہ ہو. جب آپ کیا کرتے ہو کہ آپ نے ایک پروگرام بنایا ہوتا ہے ایک ایکیڈمک سیشن کے لیے، یہ کام مجھے کرنے ہیں اس سال، پھر کیا ہوتا ہے کہ اچانک سے اس میں رکاوٹیں پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر آپ کا جو پروگرام ہوتا ہے وہ سارا ٹھپ پڑ جاتا ہے وہیں پہ. تو ریفارمیشن کہاں سے ہو جائے گی؟ لیکن اب پریزنٹ سنیریو کی بات کریں ہم، کہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کووڈ کی وجہ سے، پینڈمک کی وجہ سے اسکولوں کو بند کرنا پڑا. جائز ہے یہاں پر، کیونکہ جب جان ہے تو جہان ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھیں گے یورپ میں یا امریکہ میں، یورپین کنٹریز میں یا امریکہ میں، اس وقت بیشتر جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ اسکولس کو ری اوپن کیا گیا کیونکہ انہوں نے جو بچوں کی ان کو ویکسینیٹ کیا ہے. یہاں پہ ابھی ویکسینیشن نہیں ہو گئی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جب تک ویکسینیشن ہو جائے گی تب تک تو بہت تباہی ہوگی. پھر تو بچوں کو وی ہیو ٹو گیٹ دم بیک آن دا ٹریک. اٹ وڈ بی سو ڈیفیکلٹ فار ایوری ٹیچر، فار دا گورنمنٹ ٹو گیٹ دم بیک آن دا ٹریک. فار دیٹ واٹ یو ہیو ٹو ڈو ناؤ، پھر آن لائن کلاسز وغیرہ. لیکن بیشتر جگہیں ایسی ہے یہاں پہ جہاں پہ آپ کا جو نیٹ ہے دیٹ ورکس ان اے پلسیٹنگ نیچر ایٹ ویریس پلیسز، یا نیٹ ورک کی بہت زبردست پرابلم ہے. تو آن لائن بھی کوئی ایسا موڈ نہیں ہے جس سے ہم یہ کہیں گے کہ نہیں جی ہمارے بچے سے مستفید ہو سکتے ہیں. اور گاؤں کا تو آپ کی جو رورل پاپولیشن ہے وہ بہت زیادہ ہے اربن پاپولیشن سے، اور زیادہ آپ کے جو رورل ایریاز میں ہی جو ہے وہ سکولز ہے، پرائمری، مڈل سکولز وغیرہ. تو اب کیا ہو گیا کہ کمیونٹی کلاسز سٹارٹ ہو گئی ہیں. کمیونٹی کلاس میں بھی کیا ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کامن منیمم پروگرام کے تحت چلنا، تاکہ ان کو ان ٹچ رکھا جائے. جو مطلوب چیزیں ہیں ہماری کہ ہمارے بچوں کو وہ ایجوکیشنل گروتھ، انٹلیکچول گروتھ وہ کیسے ہوں، اسکولس اسی کے لیے بنے ہوتے ہیں. تو آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ وی ڈونٹ ہیو سچ اے میکینزم دیٹ کہ ہم بچوں کو حالات کیسے بھی ہو، یہ صرف یہی نہیں ہے، اکراس دا ورلڈ، بٹ یو ہیو ٹو پلیس اے میکینزم دیٹ کہ آپ ان چیزوں میں اڈیپٹ ہو جائے، ایسے حالات میں اڈیپٹ ہو جائیں.
ईदर वी आर यूनिडिमेंशनल कि पेंडेमिक इस वक्त है, हमने बस यही ये स्टेप्स लेने बस और कुछ नहीं. वी आर नॉट मल्टी डायमेंशनल पीपल. क्या तारीख में ऐसा वाक़ा कभी पेश नहीं आया जहाँ पे ऐसे हालात नहीं थे? फिर उस वक्त हमने कैसे अपने आप को अडेप्ट किया है? कुछ सिस्टम ऐसा होना चाहिए कि अगर ऐसे ही हालात रहे एक और साल तो क्या हमारा यही अप्रोच होना चाहिए? एज अ गवर्नमेंट ऑफिशियल अगर मैं बात करूं, मैं गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं हूं, लेकिन अगर गवर्नमेंट ऑफिस, दे मस्ट नॉट डिफेंड देयर सेल्व्स दैट वी हैव डन दिस एंड दैट, वी आर डूइंग दिस एंड दैट. दे आर जस्ट feigning द थिंग्स विच इज़ नॉट रियलिटी. लेकिन इससे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हमने एक्सप्लोर करने हैं कि क्या हम कर सकते हैं. मैं बताऊं आपको कि यहाँ पे जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, यू नो दैट दे आर गोइंग थ्रू वेरी टफ टाइम्स, वेरी वेरी टफ टाइम्स. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द बट देयर इज़ अ कैटेगरी ऑफ द यहाँ ये बात कहनी बहुत ज़रूरी है आपकी माध्यम से लोगों तक पहुँचे जो ये कहते हैं कि सिर्फ प्राइवेट स्कूल्स के मुतालिक वो ये कहते हैं कि दे आर द लीच, दे आर सकिंग द ब्लड ऑफ द कॉमन पीपल, विच इज़ नॉट द रियलिटी. उन्होंने उस वक्त भी काम किया जब यहाँ पे आपका एजुकेशनल ग्राफ बहुत लो हो चुका था, लेकिन अब देखो प्राइवेट स्कूल्स ने इस एजुकेशनल ग्राफ को आसमान की बुलंदियों तक पहुँचाया है. वी मस्ट नॉट प्ले द ब्लेम गेम दैट यू नो. आप देखिए उनका हाल क्या है, बैंकरप्ट हो गए सारे, टीचर्स को पेमेंट भी नहीं मिल रही है. अब ये exceptions can never be generalized. The parents are paying the dues, the fee, but they are few. Numbered, you can say that. Out of 800, only 50 parents are paying the fee. क्या इसका स्कूल में गुजारा हो सकता है? एक तो ये पार्ट हुआ, ये पहलू हुआ. दूसरा ये कि वो इन हालात में भी उनको सर्वाइवल भी चाहिए, क्योंकि वो कंपटीशन में भी है. वो क्या करते हैं कि नदी किनारों पे बच्चों को ले जाते हैं रोटेशनल बेसिस पे, क्योंकि उनको SOPs भी फॉलो करने पड़ते हैं. तो वो क्या करते हैं, मेरे ख्याल से एक अच्छा मैकेनिज़्म है, अच्छी स्ट्रैटेजी है. वो क्या करते हैं कि स्कूल प्रेमिसेस में, क्योंकि कहा गया है कि आप अपने स्कूल के जो अहाते हैं वहाँ पे पढ़ा सकते हैं या किसी बाग में ले जाके वगैरह वहाँ पढ़ा सकते हो. तो उन्होंने एक अच्छी स्ट्रैटेजी अडाप्ट की है. वो क्या करते हैं कि जो नज़दीकी बाग बगीचे हों वहाँ पे ले जाया करते हैं बच्चों को. पहले 3 क्लासेस में भी वो सेक्शन वाइज पढ़ाते हैं. अगर 80 रोल है उनमें से 25 बच्चों को इसी तरह से. फिर उन्होंने एक टाइम स्पेंड, जैसे उन्होंने 3 पीरियड्स में बांटा है इसको. जो दिन है 8 बजे से स्टार्ट होता है 4 बजे तक. इसमें वो क्या करते हैं कि उन्होंने क्या किया, 3 स्टेज बनाए हैं इसके, 2-2 ढाई घंटे के. जो सब्जेक्ट्स है, जैसे मैथ्स है, आपकी लैंग्वेज है, इंग्लिश, साइंस है, या आपके सोशल साइंसेस है, 4-5 सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं इनमें, लेकिन बड़े खूबसूरत तरीके से. दिस इज़ हाउ यू कैन डिवाइस ए स्ट्रैटेजी. ठीक है, इसके अलावा भी हो सकती हैं. जस्ट जॉइन आवर हेड्स टुगेदर. तो हम देखेंगे इस माहौल में हम अपने आप को कैसे डाल सकते हैं, अडेप्ट कर सकते हैं, ताकि हमारे बच्चों को इससे फ़ायदा हो कि कल को जब इन्हीं बच्चों को, मुझे याद है जब हड़तालें हुआ करती थी यहाँ पे 10-20 दिन 25 दिन या महीना स्कूल बंद रहता था. इट वाज सो डिफ़िकल्ट टू गेट स्टूडेंट्स बैक ऑन द ट्रैक. इसमें महीने लगते थे फिर, क्योंकि ह्यूमन साइकोलॉजी इट्स वेरी कम्प्लेक्स वन. सुलेमान साहब, बहुत सारे सवाल आपको करने थे, लेकिन वक्त की कमी मुझे बता रही है कि ज़्यादा नहीं कर सकते हैं. डेवलपमेंट के हवाले से मैं आपके साथ बात करना चाहता था, लेकिन शायद वक्त कम है. आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि नौजवानों के नाम आपका क्या पैगाम? जैसे मैंने इससे पहले ये मैं कहा कि हालात जैसे भी हो तैसे भी हो, जीना तो हमें है लाजमन. द शो मस्ट गो ऑन. बट अब ये है कि मैंने अक्सर व बेशतर देखा नौजवानों में ये है कि वो अपने आप को डिप्रेस्ड फील कर रहे हैं. उनको ऐसा लग रहा है कि शायद हमारे पास कोई मौका ही ऐसा नहीं है कि हम वहाँ पे अपनी जो है वो क्या बोलते हैं उसको, डेली अर्निंग जिसे बोलते हैं, हम नहीं कमा सकते, हम अपने आप को चला नहीं सकते. उसका एक फैक्टर ये भी है जो आप देखते हैं अब ड्रग पैडलर्स या जो बेशतर नौजवान है वो इसमें चले गए हैं. वो अपने आप को हैपलेस फील कर रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज़ उनको बहुत कम मिल रही है. लेकिन दे मस्ट नॉट लूज़ होप एंड करेज. ठीक है, ये दुनिया बहुत बड़ी है. ठीक है, सिर्फ एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ चलना होगा. एंड इट डिपेंड्स अपॉन द गवर्नमेंट एज वेल. दे हैव टू प्रोवाइड देम ए प्लेटफॉर्म. ऐसा प्लेटफॉर्म उनको मिले
وہ ڈپریسڈ نہ فیل کریں. ان کو ایٹ لیسٹ جو ایک کامن آج آپ دیکھیں گے جوان, اس کو ایک مہینے کا منیمم جو خرچہ ہے وہ 4-5 ہزار کا ہوتا ہے. وہ موبائل فون کا بل, اس کے کپڑے, اس کے اگر یہ ساری چیزیں اس ماڈرن ورلڈ میں اسے نہ ملے تو وہ کیا کریں پھر. میرے خیال سے گورنمنٹ کو ان چیزوں پہ سوچنا چاہیے کہ جیسے ہم یورپ میں دیکھتے ہیں, باقی سارے کنٹریز میں دیکھتے ہیں, کیا غربت ہمارا نصیب ہے؟ وہ لوگ تو انجوائے کرتے ہیں اپنے لائف. پھر میں کبھی کبھار سوچتا تھا کہ میں غریب ہوں تو یہ میں اوپر سے ہی غریب بن کے, لیکن ہم کیوں اپنے ریپرزنٹیٹیوز کو چنتے ہیں؟ گورنمنٹس کیوں بنتے ہیں؟ اسی لیے بنتے ہیں کہ یہ ان جوانوں کی مشکلاتوں کا ازالہ کرے. روز الیکشنز میں یہی سلوگن ہوا کرتا تھا کہ نہیں, وی آر مینٹ فار یوتھ, ہم نے یوتھ کے لیے ایسا کر, لیکن ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا. بٹ گورنمنٹ از ڈوئنگ دیئر بٹ, لیکن ان کو بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیشتر جو جوان ہیں ہمارے وہ اس میں چلے گئے ہیں, ڈرگس میں چلے گئے ہیں, اوور ڈوزنگ کے ساتھ وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کرتے ہیں. لیکن مائی میسیج ٹو مائی ینگسٹرس از دیٹ ڈونٹ لوز یور ہوپ, بی پازیٹیو always. The word be positive is a very different thing to get this positivity into you, and we are trying our best to counsel them. لیکن ساتھ میں گورنمنٹ آف دا ڈے ان سے میری یہ ریکویسٹ رہے گی, گزارش رہے گی کہ ایک کمپریہنسو پروگرام لے کے آئے جوانوں کے لیے. کم سے کم ان کو نہ وہ بے روزگاری بتا جسے کہتے ہیں, اگر ان کو 2-4-5 ہزار روپے پر منتھ جو گریجویٹ ہے یا +2 ہے, پوسٹ گریجویٹ ہے, ان کو ملے, وہ ڈپریس نہ فیل کریں. کشمیر ایون نیوز میں اپنا ٹائم دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ تھے ایک ٹیچر, DDC, ایک پولیٹیشین, ایک ینگ لیڈر, مسٹر سلیمان میر. کیمرہ مین وانی عادل کے ساتھ میں ساگر گلزار, کشمیر ایون نیوز سے.